لی سرکار نے وہ یہ فیصلہ لیا ہے وہ فیصلہ ایتیحاسک ہے ساہسک ہے اور ساتھی ساتھ پرو پور ہے میں یہ اسپشٹ کرنا چاہتا ہوں اور دیش میں کوئی ایک ویکتی بھی نہیں ہے جو کی ہماری سرکار کے دوارہ ہمارے پردھان منتری کے دوارہ لیے گئے اس فیصلے پر اس آدھار پر سوالیہ نشان لگائے کہ اس میں کہیں پر بد نیت یعنی ہماری سرکار کی نیت پر کوئی سوالیہ نشان نہیں لگایا جا سکتا میں اتنا ہی کہنا چاہتا ہوں یعنی اس کے امپلیمنٹیشن کو لے کر کہیں یعنی کسی کو شکایت ہے تو پہلے دن سے ہی ہم سبھی لوگ چرچا کے لیے اس پر بحث کرنے کے لیے تیار ہیں لوگوں کے دوارا جو بھی سجھاؤ پراپت ہوں گے اس پر گمبھیرتا پورک وچار کرنے کو بھی ہم سبھی تیار ہیں لیکن جو یہ فیصلہ لیا گیا ہے وہ راشٹر ہت میں لیا گیا فیصلہ ہے اور میں یہ اسپشٹ کرنا چاہتا ہوں ادھیکش مہودیا یہ ہماری سرکار کا فیصلہ یہ کالے دھن کے خلاف میں ایک جنگ ہے اور سارے دیش نے اسی روپ میں اسے سویکار کیا ہے جہاں تک پردھان منتری کا سدن میں آنے کا پرشن ہے یہ بھی میں اسپشٹ کرنا چاہتا ہوں چرچا پرارمبھ ہو چرچا کس نیم کے انترگت ہونی چاہیے ادھیکش مہودیا اس پر یعنی کوئی فیصلہ کرنے کے لیے ادھکرت ہے تو ادھیکش مہودیا ہی اس کے لیے ادھکرت ہے آپ فیصلہ کریں کہ کس نیم کے انترگت اس پر چرچا ہوگی ہم سبھی لوگ چرچا کے لیے پوری طرح سے تیار ہیں پرتیپکش کو بھی ہم سننے کو اس سمبندھ میں پوری طرح سے تیار ہیں اس لیے بحث اس پر پرارمبھ ہونی چاہیے بحث کو لے کر ہمیں کوئی آپتی نہیں ہے اور پردھان منتری کے یہاں تک آنے کا پرشن ہے میں یہ سپشٹ کر دینا چاہتا ہوں یعنی پرتیپکش چاہتا ہے کہ پردھان منتری بھی آئیں تو پردھان منتری کی آئیں گے اور یہاں آوشیک ہوا پورے بحث میں پردھان منتری بھی انٹرونشن کریں گے یہ میں پرتیپکش کو یقین دلانا چاہتا ہوں